आदाब नाजरीन, न्यूज इनसाइडर 24/7 की आवाज आपके रूबरू। मेजबान हाजिर, सभी नाजरीन तक हमारा सलाम पहुंचे। पहले नजर आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर IUT के वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान, कहा जम्मू कश्मीर में मिलिटेंसी खत्म नहीं हुई है, कयाम अमन के खातिर कोशिशें बदस्तूर जारी। आज मीडिया 5 बरसों के बाद खुले माहौल में कर सकते हैं सवाल, वजीर आला के मुशीर नासिर असलम वानी का बयान। 4 हफ्तों तक मुसलसल नजरबंद रहने के बाद मीरवाइज उमर फारूक ने श्रीनगर की तारीखी जामिया मस्जिद में दिया जुमा का खुतबा। कहा हुकूमत हकीकत पसंदाना तर्ज अमल करे इख्तियार, दीनी और सियासी मसाइल पर बात करते रहेंगे। वजीर सेहत सकीना इतू और MLA जिडिबल तनवीर सादिक ने रहनवारी अस्पताल का किया अचानक दौरा। कहा प्राइवेट प्रैक्टिस के मुर्तकिब डॉक्टरों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई नागुजीर। नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने जुमे के रोज मैकेनिकल इंजीनियरिंग हेड ऑफिस वाका शाल्टिंग का किया दौरा। किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम तर अफरादी कुव्वत और मशीनरी को तैयार रखने की दी हिदायत। एडिशनल जिला तरक्याती कमिश्नर श्रीनगर डॉक्टर खालिद हुसैन मलिक ने मुतवक्का बर्फबारी के पेश नजर श्रीनगर में किए गए इंतजाम पर मीडिया नुमाइंदों को दी मुफस्सल तफसील। दिल्ली के लोगों पर 10 साल से आपदा यानी डिजास्टर छाया हुआ है, वजीर आजम हिंद नरेंद्र मोदी का बयान। और कश्मीर में आज शाम से बर्फबारी का दूसरा मरहला शुरू होने की तवक्का, महकमा मौसमियात ने कई इलाकों में भारी बर्फबारी की है को पेशन गोई। और पेश है इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर IUT के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर में नॉर्मलसी मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं हुई है, क्योंकि मिलिटेंट हमले लगातार हो रहे हैं। ताहम कयाम अमन के लिए कोशिशें बदस्तूर जारी है। उमर अब्दुल्ला ने कश्मीर का नाम तब्दील करने की अफवाहों को भी सख्ती के साथ मुस्तरद कर दिया है। इन बातों का इजहार उन्होंने श्रीनगर में मीडिया नुमाइंदों के साथ गुफ्तगू के दौरान किया। वजीर दाखिला अमित शाह की जानिब से कश्मीर के मुतल्लिक दिए गए बयान पर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर में कयाम अमन के लिए कोशिशें जारी है, क्योंकि अभी हालात पूरी तरह से मामूल पर नहीं आए हैं। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में लगातार मिलिटेंट हमले हो रहे हैं, लिहाजा ये कहना कि हालात मामूल पर आए हैं दुरुस्त नहीं होगा। पेश है ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर IUT के वजीर आला उमर अब्दुल्ला के मुशीर नासिर असलम ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस 5 बरसों के दौरान लोगों के साथ किए गए तमाम वादों को पूरा करेगी। उन्होंने कहा कि अभी 2 माह ही हमें इक़्तिदार में हो गए हैं और इन दौरान हम कितने वादे पूरा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि आज 5 बरसों के बाद मीडिया सवाल कर सकता है, जो एक बहुत बड़ी तब्दीली है। ये खबरनामा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है खैबर सीमेंट ने। दिल से ही होते हैं इरादे चट्टान जैसे। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। मीरवाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने अरबाब इक़्तिदार से कहा कि वो उनके तय इख्तियार की गई मौदाना पॉलिसी तरक करते हुए आए रोज खुसूसन जुम्मतुल मुबारक के आयाम में आयद की जा रही कदगनों और पाबंदियों पर उनकी मनसबी और दीनी सरगर्मियों पर बिला जवाज कदगनों से गुरेज करते हुए हकीकत पसंदाना तर्ज अमल इख्तियार करें। अंजुमन औकाफ जामे मस्जिद की जानिब से जारी किए गए एक प्रेस बयान के मुताबिक मुसलसल 4 हफ्तों तक नजरबंदी के बाद जुमे के रोज पहली बार मरकजी जामे मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा से कबल खताब करते हुए मीरवाइज ने कहा कि जुम्मतुल मुबारक का मकसद महज नमाज की अदायगी नहीं है, बल्कि इस हफ्ता वार अजीम इज्तिमा का मकसद यह है कि मीरवाइज की हैसियत से मुझे अवामी मुश्किलात और शिकायत के अजाले के लिए आवाज उठाना मेरी मनसबी जिम्मेदारी है। जैसा कि सदियों से मरकजी जामे मस्जिद के मेंबर मेहराब से मेरा वाजिन का तरीका रहा है। इस मेंबर से लोगों के दीनी, सियासी, इक्तिसादी, मिली और समाजी मसाइल पर बात होती है। स्टार हॉस्पिटल सनत नगर बाईपास श्रीनगर आपके साथ। जिंदगी कीमती है और उसकी हिफाजत हमारा फर्ज, और इस फर्ज को निभाते हैं हम जिम्मेदारी के साथ। वजीर सेहत सकीना इतू ने जुमे के रोज रहनवारी अस्पताल का दौरा किया और अस्पताल में
اور اسپتال میں مریضوں کے لیے کیے جا رہے انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ وزیر صحت سکینہ اتو نے ڈیوٹی کے دوران پرائیویٹ پریکٹس کے مرتکب ڈاکٹروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لانے کا بھی اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ صحت کو جدید خطوط پر استوار کرنے کی خاطر سرکار کوشاں ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے جمعے کے روز میکینیکل انجینئرنگ ہیڈ آفس واقع شالٹینگ کا دورہ کیا، جس دوران انہوں نے کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام تر افرادی قوت اور مشنری کو تیار رکھنے کی ہدایت دی ہے۔ ایڈیشنل ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر ڈاکٹر خالد حسین ملک نے سری نگر میں متوقع برف باری کے پیش نظر ضلع میں کیے گئے انتظامات کے حوالے سے میڈیا نمائندوں کو مکمل تفصیل فراہم کی۔ انہوں نے نیوز انسائڈر کے نمائندے خان حنیف کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ تمام سب ڈویژنل مجسٹریٹوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے دفاتر میں موجود رہے تاکہ برف باری کی وجہ سے جہاں پر بھی کوئی صورتحال پیدا ہو اس کا وقت پر ازالہ کیا جا سکے۔ ڈاکٹر خالد حسین ملک نے کہا علاوہ ازیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں ایک کنٹرول روم بھی قائم کیا گیا ہے جو 24/7 متحرک رہے گا۔ پیش ہے سری نگر سے خان حنیف کی رپورٹ۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سری نگر کی حیثیت سے آپ کے سامنے آپ سے مخاطب ہوں۔ ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب ان کی ہدایت پر آج جو ہے ہمارے جو سب ڈویژنل مجسٹریٹس ہیں ایسٹ ویسٹ اینڈ ACR صاحبان وغیرہ جو ان سب کو ہدایت دی گئی تھی وہ تمام ان دفاتر میں ان ڈپارٹمنٹس کا وہ وزٹ کرے، جیسے ہیلتھ ایمرجنسی کے ریلیٹڈ ایشوز ہیں، فائر ایمرجنسی کا ایشو تھا، اور R&B اینڈ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ محکمہ جات کا انہوں نے دورہ کیا ہے، اور وہاں پر سنو کے ریلیٹڈ اگر کوئی اس قسم کا معاملہ سامنے آتا ہے تو اس کے لیے پریپیئرڈنس کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ہمارے ڈپٹی کمشنر آفس میں اگر آپ یہاں دیکھیں سری نگر میں تو ہمارا یہاں پر کنٹرول روم جو ہے 24/7 جو ہے وہ کام کر رہا ہے، جس میں SMC جو ہے پرومیننٹ ڈپارٹمنٹ، اس کے ساتھ ساتھ میکینیکل ڈپارٹمنٹ وہاں پر R&B ہے، KPDCL، جل شکتی، SDRF، PHE اور تمام باقی ڈپارٹمنٹس جو ہیں جو لائن ڈپارٹمنٹس جن کی اس پہ ضروریات ان کی خدمات سروسز ضرورت پڑتی وہ بھی وہاں پر موجود رہتے ہیں۔ وہاں 24/7 جو ہمارا کنٹرول روم ہے اس میں ہمارا جو ہمارا ڈیسیجن سپورٹ سسٹم میں ہے، جہاں کبھی بھی اگر کوئی کسی قسم کی بھی ایمرجنسی یہاں پر ہوتی ہے، اس قسم کے ہنگامی حالات آتے ہیں، چاہے وہ ایکسیڈنٹ ہو، فائر ایکسیڈنٹ ہو یا کسی قسم کا کوئی بھی حادثہ آ جائے تو اس میں پولیس کی طرف کنٹرول روم کی طرف سے ہمیں کال آ جاتی ہے، امیڈیٹلی ہمارا سسٹم جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، اور اس میں ہمارے جو کنسرن آفیسرس ہیں ان کو SMS چلا جاتا ہے، ان کو کال بھی کی جاتی ہے۔ مان لیجیے اگر فارسٹ میں کہیں فائر لگے تو کنسرن لائن ڈپارٹمنٹ فارسٹ آتا ہے تو فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو بھی وہاں پہ کال چلی جائے، ہمارے تحصیلدار وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ہے وہ IDR انڈین ڈیزاسٹر ریسورس نیٹ ورک سسٹم پہ بھی ہمارے جو ہیں وہ کافی سارے ڈپارٹمنٹ ان ہنڈریڈس میں جو ہے وہ مشینری اکوپمنٹ جو ہے وہ اس پہ آن لائن پورٹل پہ موجود ہے، ود لوکیشن، ود انچارج آفیسرس وہاں پہ ہوں گے، جو ان کا بھی نمبر اس میں ڈسپلے ہوتا ہے۔ مان لیجیے اس میں بوٹس ہو، سنو کٹرس ہو، JCB ہو، سنو ٹرکر، وہ تمام ریڈی موڈ میں رہتے ہیں۔ جب بھی کوئی اس قسم کی کال جاتی ہے ریئل ٹائم بیسس پر ہمارے لوگ وہاں اسپاٹ کو وزٹ کر کے اس کو جو ہے وہاں پہ ریزالو کر لیتے ہیں۔ ریسنٹلی بھی جہاں کوئی اس قسم کی دقت آئی ہے وہاں پر ہمارے جو ہے ہماری ٹیمز وہاں پہ پہنچی ہے، اور ہمارا جو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں جو ہمارا کنٹرول روم ہے یہاں پر ان کے رہنے کا بھی رات کا انتظام کیا گیا ہے، طعام اور قیام کا بھی انتظام ڈپٹی کمشنر آفس سری نگر میں کر لیا گیا ہے۔ ہمارے ڈی صاحب کی زیر سرپرستی بھی یہ تمام چیزیں مانیٹر ہوتی ہیں، اور اس میں ہمارے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لیول پر بھی سر نے ہمیں جو ہے وہ کہا ہے اس کو مانیٹر کرنے کے لیے۔ آج بھی جو ہے اس کو مانیٹرنگ کی گئی ہے، اور آگے جو ہے توقع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ یہ تمام حالات جو ہے وہ بالکل صحیح رہیں گے، اور اگر اس قسم کی کوئی بھی ہنگامی حالات جو ہیں یہاں پر ایمرجنسی کے حالات آتے ہیں تو ہمارا تمام ریسپانس سسٹم جو ہے ہمارا وہ ریڈی رہے گا 24/7۔ وزیر اعظم ہند نریندر مودی نے دلی کے عام آدمی پارٹی کی حکومت کو قومی راجدھانی کے لوگوں کے لیے بڑا آپدہ یعنی ڈیزاسٹر قرار دیتے ہوئے کہا کہ انا ہزارے کو آگے کر کے کٹر بے ایمان لوگوں نے کھلے عام گھوٹالے اور کرپشن کی ہے اور اس کا جشن بھی منایا۔ شمالی دلی کے اشوک وہار میں رام لیلا میدان میں کچی بستیوں میں رہنے والے غریبوں کے لیے سوابھیمان اپارٹمنٹ کا افتتاح کرنے کے بعد دلی اسمبلی انتخابات سے قبل جمعہ کو ایک جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ان باتوں کا اظہار کیا۔ تو ناظرین یہ تو تھی ابھی تک کی خبریں، دیجیے اپنے میزبان کو اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔